बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। शाद रहें, आबाद रहें, अल्लाह ताला की अमान में रहें, जिंदे वसदे रहो। और पाकिस्तान में रहें, पाकिस्तान के बाहर रहें, हमारी दुआओं के साए में रहें। साड़ी दुआवां समझ लो माँ दी दुआ ठंडी हवा ते साढ़े भी तुहानू ठंडी हवाई हमेशा आएगी। आज के जो बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है सर, उसमें दो चीज़ें हैं। एक तो जुमेरात थी, मैंने आपसे कहा था कि आज इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है, और मैंने कहा था कि देखते हैं कि पीटीआई की क़यादत क्या करती है। पीटीआई की क़यादत ने की किया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज पीटीआई की क़यादत ने वहाँ क्या किया। दूसरा ये कि आज एक्चुअली टेक्निकली देखा जाए तो सलमान सफदर ने अल कादर ट्रस्ट केस के समाअत का बाइकाट किया है। तो टेक्निकली बात कर रहा हूँ मैं। वैसे मैं वकील नहीं है, किधर तुम मेरे समझो वकील है, मेरे को चिट्टी शर्ट ते काला कोट ज़रूर है, लेकिन मैं वो वकील नहीं हूँ। सॉरी, मैं ये क्या, मुझे किसी ने कहा था कि जब आप वो बात कर रहे हो तो ये चाय पानी बीच में ना पिए, मैं चुकन लगा था। आई एम सॉरी, माफ़ करती हो। अच्छा, इस पे मेरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होनी है, लेकिन दो चीज़ें इससे पहले मैं चाह रहा था आपसे कर लूँ। एक तो खलीज की सूरत हाल मैंने आपको पहले बताया था कि भाईजान जो मर्ज़ी अखबारात दे लें, टीवी दे लें, रोला पा दें, मुज़ाकरात करीब कामयाबी के, ये वो अभी नहीं होना। वो सट्टेबाज ट्रंप जो है, उसने कल एक बयान दे के कि जंग हो सकती है सट्टा। आप ज़रा नोट कीजिएगा, वीकेंड्स के ऊपर ट्रंप के बयानात आते हैं जिससे मायूसी फैले सट्टा, और वो मार्केट नीचे गिर पड़े। इतवार की रात को और पीर की सुबह को उसके आते हैं कामयाबी, मुज़ाकरात, सुलह, अमन, मार्केट ताकि चढ़ जाए। ये एक पिछले कितने दिनों से एक पैटर्न है, अगर आप गौर करें, नोट करें, ट्रंप जो कर रहा है। अमेरिका की तारीख में पहली दफ़ा मैंने देखा है कोई जुआरी आके बैठा है। ये जो WWF है, ये क्या था जिसके अंदर ये प्रमोटर था, याद होगा, इसने किसी की शेव भी कर दी थी वहीं पे ही। ये ईरान और अमेरिका के दरमियान जो चूहे बिल्ली का खेल है, ये भी ख़त्म नहीं होना। ईरानी किसी हाल में भी यूरेनियम जो है ना, वो हवाले करने के लिए तैयार नहीं है, और अमेरिका की पूरी नज़र है कि वो यूरेनियम पे कब्जा करे। अमेरिका एक ऐसा बदमाश है, एक ऐसा डाकू है। पहले तो होता थी ना किसी दौर में, वो खिड़कियां दरवाजे बंद कर लो, सुल्ताना डाकू आने लगा। जो एक फिल्म आई थी कि खिड़कियां दरवाजे बंद कर ले, सुल्ताना डाकू आ रहा है। भाई मैं अब ट्रांसलेशन इसलिए करता हूँ कि मेरे जो भाई उर्दू बोलने वाले हैं या पश्तो बोलने वाले हैं, वो कहते हैं यार आप पंजाबी बीच में बोलते हो, तो मैंने कहा अच्छा भाई मैं कोशिश करूँगा कि आपका मेरा ताल्लुक़ जो है ना ज़बान की वजह से ना, मैं उसको कहीं ना कहीं ब्रिज करता रहूँगा। तो वो तो एक ऐसा डाकू है जिसे इसकी परवाह नहीं है। ये अभी जो पिछले दिनों अमेरिकन वफद आया था, और इसमें जेराल्ड किशनर और एक और जो था, ये आप कभी गौर करें कि ये क्या इन्होंने काम इसकी आड़ में किया है। यकीन करें, ये बड़ी ख़तरनाक बात मैं आपको कहने लगा हूँ। ये जो यहाँ आके इन्होंने वो क्रिप्टो करेंसी जो है उसके कुछ मामलात किए हैं, आपके इल्म में है कि ये ऑफिशियली आया? ये इस तरह की कोई बात आपके इल्म में आई है? नहीं आएगी। अंदाज़ा करें कि अब मैं तो अपने हुक्मरानों को समझता था कि यार सरकारी दौरे पे जाते हैं और अपनी कार्रवाई पा के आ जाते हैं। उन्होंने आके यही कार्रवाई थे पाई है। वो जो कहा जा रहा था ना कि इमरान खान और ट्रंप इको जे ने, वो अब पता चला नहीं भाईजान, नहीं, ऐसा नहीं है। ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈਆਂ। ਤੁਸੀਂ नोट करो, सट्टेबाजी, ये वो कारोबार, बिजनेस। उसका दामाद अपने ही मुल्क के अंदर जंग के हालात पैदा करके अब जंगी सामान बेचेगा। उसने खलीज के ममालिक को कहा जी मुझसे लें आप एंटी एयरक्राफ्ट तैयार और ये और वो सारा कुछ। इससे अंदाज़ा करें कि वो दिहाड़ीबाज अभी जंग को तरफ प्रोलॉन्ग करेंगे। हाँ, जंग बंदी बढ़ती जाएगी, वो चले, कोई बात नहीं। अब मैं आता हूँ वो अपने असल मुद्दे की तरफ। आज अल कादर ट्रस्ट केस की समाअत थी, और उसमें आज पीटीआई वालों ने ये प्ली ली हुई थी कि भाई इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा जो हैं, आप उनको सेहत की बुनियाद के ऊपर हम अपील कर दायर कर रहे हैं, आप उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल कर दें। लेकिन उस पर फिर अदालत आला मोअज़्ज़ज़ अदालत ने कोई और स्टांस लिया, और उसके बाद कहा कि नहीं जी केस की समाअत इस तरह होगी। उस पर सलमान सफदर ने कहा सर जी इज़्ज़त माब जनाब अदालत आलिया साहिबा, मेरा क्लाइंट ने तो मुझे ये कहा था कि आप ये वाला केस लड़ें। अब आप मुझे कह रहे हैं ये वाला केस लड़ें, तो मुझे इजाज़त दें कि मैं अडयाला जाऊँ, और अडयाला जाके मैं अपने क्लाइंट से मिलूँ, उससे हिदायत दूँ कि भाई अब ये सिचुएशन है, मुझे बताएं इसमें मैं क्या करूँ।
اور آپ مجھے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ کو کہیں کہ مجھے ملنے دیں. آج کا جمعرات کا انہوں نے کہا تھا آج ملاقات کا بھی دن ہے تو مجھے ملنے دیں. اب یہاں سے ایک آپ بات سمجھیں کہ عمران خان کے لیے اس سسٹم میں ابھی 0-0% گنجائش موجود ہے. اور یہ اس لیے نہیں ہے کہ یہ حکومت اور پنجاب حکومت یہ وہ اس لیے کہ جو یہ سسٹم کے اصل برین ہیں یا فیصلہ ساز ہیں ان کے کتابوں میں ابھی عمران خان کے لیے کوئی گنجائش موجود نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ جب جلسہ ملتوی کروانا ہو کیونکہ وہ جے ڈی وینس وغیرہ آ رہے تھے تو دروازہ کھل جاتا ہے اڈیالہ کا اور سلمان صفدر جا کے مل لیتے ہیں. یا جب سنجانی کا جلسہ ملتوی کروانا ہو تو اعظم سواتی جو ہیں صبح 6 بجے چلے جاتے ہیں. یا جب ابوشا بی بی کو کچھ چیزوں میں روکنے کی کوشش کی جانی ہو تو بیرسٹر سیف چلے جاتے ہیں. ایون یہ کہ کیا کہتے ہیں آپ کا گنڈا پور وہ کتنی دفعہ جا کے مل چکا ہے طاقتوروں کا میسیج لے کے کہ ایسے کر لیتے ہیں ایسے کر لیتے ہیں ایسے کر لیتے ہیں. تو پنجابی کہتے ہیں نا کہ غصے میں ہم کہتے ہیں انہوں نے لا جتی لئی. تو میں نے پریکٹیکلی سنا ہے کہ عمران خان نے لا جتی لئی. انہوں نے کہا ٹھہر تیرے بوتلیں جڑیاں شاید بن جاتی ہیں میں بناتا ہوں. اور آپ کو یاد ہوگا امریکن ڈاکٹرز وہ آئے تھے کہ جی ہم عمران خان کی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان صلح کراتے ہیں. میں نے آپ کو بتائی ہے وہ بات کہ عمران خان صاحب نے مڑ کے دیکھا ڈاکٹر کھڑا. عمران خان صاحب نے کہا آپ کدھر گئی؟ کہا میں آپ سے ملنے آیا ہوں. خان صاحب نے کہا میں نے آپ کو بلایا نا میں نے آپ سے بات کرنی. انہوں نے کہا میں آپ سے انہوں نے کہا میں نے کرنی ہی نہیں. کہا یہ جاتا ہے کہ وہاں پہ جو عملہ تھا انہوں نے زبردستی خان صاحب کو وہ دروازہ جو بھی تھا وہ بند کر کے اور ڈاکٹر کی بات سننے پہ مجبور کیا. تو یہ میں یہ بتا رہا ہوں کہ جب اوپر والے چاہتے ہیں تو پھر سب کچھ ہو جاتا ہے. لیکن چونکہ ابھی اوپر والے نہیں چاہ رہے سلمان صفدر کی ملاقات نہیں ہوئی. جب آج سلمان صفدر کی ملاقات نہیں تو آج کیس کی سماعت تھی تو سلمان صفدر پیش ہی نہیں ہوئے. اور نہ انہوں نے ایک اچھی گیم کھیلی نا کہ وہ پیش ہی نہیں ہوئے, اپنے جونیئر کو بھیج دیا اور انہوں نے کوئی آرگومنٹ کیا کہ جی ابھی ہمارے وہ سلمان صفدر صاحب کہیں بزی ہیں اور یہ اور وہ. تو تاریخ جو ہے وہ اب 20 مئی پہ چلی گئی ہے. اب اس دوران سلمان صفدر کوشش کریں گے کہ عمران خان سے ملاقات ہو تاکہ وہ اس حوالے سے کوئی ہدایات لے سکیں. لیکن مینوں نہیں یہ لگتا کہ کوئی ہدایت انہوں نے ملے گی. انہوں کو اللہ ہدایت دے دے تو میں دے دے. ادھر سے ابھی ملاقات کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا. اور آج جمعرات تھی, میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ جی کوئی 5-7 MPs کے نام تھے جنہوں نے ملنا تھا عمران خان صاحب سے. ان میں جناب میں نے نسیم علی شاہ تھے, خرم شہزاد تھے MP, رجب عباس تھے, ظاہر شاہ تھے, زہرا عالم خان تھے, روبینہ شاہین تھی. ان لوگوں نے ملنا تھا. لیکن آج اطلاعات یہ ہے کہ 3 سے 4 لوگ وہاں پہنچے اڈیالہ اور کوئی نہیں پہنچا. اور عمران خان ایک بار پھر اس جمعرات کو ملاقات تو ہونی نہیں سی, میں نے بھی پتہ سی, لیکن وہ جو ایک سمبولک وہ تھا نا کہ ہر منگل کو جیسے وہاں ایک وہ بنتا ہے, اس بار اچھا شو کیا ہے علیمہ صاحبہ نے. اس سے ایک بات اور سمجھیں, جب PTI کی قیادت یہ کہتی ہے نا کہ جی لوگ وہاں اکٹھے اور نہیں ہوتے, تو آپ غور کریں کہ علیمہ خانم کہتی ہے تو لوگ کیوں ہر بار منگل کو آ جاتے. اس کا مطلب ہے کہ علیمہ خانم کی بات مانی جا رہی ہے, PTI کی قیادت کی بات نہیں مانی جا رہی. یہ بیرسٹر گوہر کی بات کو کوئی ورکر سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن یہی علیمہ خانم جب کہتی ہیں کہ جناب علی میں تیار ہوں آپ آؤ ادھر, تو پھر سب آ جاتے. ایک چیز آہستہ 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 اگر آپ نوٹ کریں, ملاحظہ فرمائیں, تو کلیئر ہو رہی ہے کہ علیمہ خانم کی جو بات ہے اس کا وزن بڑھ رہا ہے پارٹی کے اندر. یہی وجہ ہے کہ اب منگل کو علیمہ خانم نے سہیل آفریدی کو کہا کہ کاکا بڑی ہو گئی, کاکا پٹاکا تیرے جنی تو کرنا سی نہ کر لیا, اب آپ نے منگل کو اڈیالہ آنا ہے. میں آپ کو ایڈوانس بتا رہا ہوں کہ منگل کو اڈیالہ کے باہر ایک بڑا شو ہوگا, اور میں ایڈوانس بتا رہا ہوں کہ منگل کو اڈیالہ کے باہر تصادم بھی ہو سکتا ہے. اور میں آپ کو ایڈوانس بتا رہا ہوں
کہ منگل کو اڈیالہ کے بعد گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں. یہ ساری چیزیں میں ایڈوانس بتا رہا ہوں کہ ہو سکتی ہیں. میں کہہ رہا ہوں میں کہڑا کچھ عامل بابا سنیاسی باباؤں کو میں کہوں کہ محبوب آپ کے قدموں میں ہو. محبوب نو قدمے کیوں رکھنا تسی؟ قدمے رکھ کے انہوں ٹھڈے مارنے نے. محبوب کو تو سر پہ بٹھاتے, آنکھوں میں بٹھاتے. ٹھیک ہے نا, تم ہی ہو محبوب میرے, میں کیوں نہ تمہیں بور کروں. بھائی یہ محبوب کو بور نہیں کرتے تو میں وہ عامل نہیں ہوں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ منگل کو ایک بڑا شو ہونے جا رہا ہے اڈیالہ کے بعد. اب یہ کتنا کامیاب ہوتا ہے کتنا نہیں یہ نہیں مجھے پتا, لیکن تھیٹر لگے گا اور فلم چلے گی. یہ میں ایڈوانس آپ کو بتا رہا ہوں. گزشتہ رات بشرا بی بی کو ہاسپٹل لایا گیا اور لیٹ نائٹ لایا گیا, اور پھر اس کے بعد ان کا کوئی ٹریٹمنٹ ہوا اور وہ واپس چلی گئی. مجھے تو حیرت پی ٹی آئی پہ ہو رہی ہے کہ یار آپ کیسے لوگ ہو کہ بشرا بی بی کو, عمران خان کو بار بار ہاسپٹل لایا جا رہا ہے, لے جایا جا رہا ہے. ہاسپٹل آپ کو پتہ ہے جیل کے اندر بھی ایک ہاسپٹل ہے. آپ کو پتہ ہے اس جیل کے اندر بھی کوالیفائڈ ڈاکٹر بیٹھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے اس جیل کے اندر پوری ایک میڈیکل فیسلٹیز موجود ہیں. لیکن اگر کوئی شخص ہاسپٹل اڈیالہ والے کے بجائے باہر کے ہاسپٹل آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کی طبیعت اتنی خراب ہے کہ وہاں کے ڈاکٹر اور ہاسپٹل اسے ٹریٹ نہیں کر سکتے. عمران خان کا بار بار آنا, بشرا صاحبہ کا بار بار آنا اس بات کی انڈیکیشن ہے کہ ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے. میں آج پی ٹی آئی کا ایک پریس ریلیز دیکھ رہا تھا بشرا بی بی کے ہاسپٹل آنے پہ. ایک ہومیوپیتھک سا, ہومیوپیتھک نو پنجابی جو کہتے ہیں نا میں کہہ نہیں سکتا تھے. یقین کریں میرا دل کرتا ہے کہ میں ہومیوپیتھک کا ترجمہ پنجابی میں جو ہوتا ہے وہ کر دوں, ٹھیک ہے نا, لیکن میں کرنا نہیں چاہتا. وہ شعلے فلم کا ایک سین میں ضرور آپ سے شیئر کروں گا. تسی عقل والے ہو, آپ ہی بڑی اچھی شانہ لے ہو, تنو آپ ہی گل سمجھ آ جائے گی کہ میں کیا کر رہا ہوں. شعلے کے ایک سین میں گبر کے جب ڈاکو آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اناج دو, تو وہ چودھری کہتا ہے نہیں دوں گا. تو وہ کہتا ہے کون روکے گا ہمیں؟ تو کہتا ہے میں اور میرے ساتھی. وہ دیکھ دینے ایک پاس دھرمیندر پستول لے کے کھڑا ہے, ایک طرف امیتابھ بچن پستول لے کے کھڑا ہے. تو ایک ڈاکو کہتا ہے دیکھو گاؤں والوں, ٹھاکر نے گبر سنگھ سے ٹکر لینے کے لیے ہیجڑوں کی فوج بنائی ہے. اور بھائی ہیجڑوں کی فوج نہیں جیتا کرتی. جنگیں جیتنے کے لیے کچھ ہونا چاہیے آپ میں, اور یہ پی ٹی آئی کو نہیں سمجھ آ رہی. آئی ایم سوری, چلے اب کہہ رہا ہوں تو پھر کہہ ہی رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کی ہیجڑوں کی فوج عمران خان کو رہا نہیں کرا سکتی. آئی ایم سوری, سب کو نہیں کہہ رہا, ان میں کچھ بہت اچھے لوگ ہیں جو فائٹ کر رہے ہیں, لڑ رہے ہیں, مقابلہ کر رہے ہیں. میں نے کل بتایا لاہور کی تنظیم کو 1000 نوٹیفیکیشن ہوئے ہیں, نو باڈی رسپانس. تو آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا کہ یہ ہو کیا رہا ہے, کس طرح عمران خان کو حکومت آہستہ آہستہ انڈیا میڈیا بکواس کرتا رہے جی ان کے کھانے میں یہ ڈالا جاتا ہے, یہ کہتا ہے وہ, میں اس بلشٹ کو نہیں مانتا. لیکن عمران خان کی صحت روز گر رہی ہے. ہی از 70+. جو مرضی ہو جائے, بندہ جتنا مرضی ایکسرسائز کرتا اور خوراکیں کھاتا ہو, اللہ کا ایک نظام ہے قدرت کا بھائی, اور عمران خان اس کا حصہ ہے. پچھلے 1000 دن سے جس طرح کی وہ زندگی گزار رہا ہے, پتھر بھی ہو تو وہ پگھل جائے گا, لوہا بھی ہو تو وہ بھی پگھل جائے گا. وہ اپنی جگہ کھڑا ہے, لیکن پی ٹی آئی کی قیادت کو شرم نہیں آ رہی. آئی ایم سوری, میں نے بہت غصے میں ہوں, میں نے اس لیے اس طرح کی بات کر دی ہے. اسلام آباد میں کیا کہتے ہیں, اطلاعات یہ ہیں کہ وہ صدر آصف علی زرداری نے 28ویں ترمیم کہہ رہا ہوں 11 مئی کے لیے قومی اسمبلی کا اجلاس بلا لیا ہے. وہ تو اب سمجھ لیں کہ وہ بلا لیا گیا اجلاس. اچھا, اس میں لیکن زرداری صاحب کا ذکر آیا تو میں ایک پوسٹ دیکھ رہا تھا. میں کچھ باتیں پوسٹ سوشل میڈیا پہ دیکھ کے کرتا ہوں, وہ جیسی بھی ہوں میں اسے اون نہیں کر رہا ہوتا. میں اسی لیے کوڈ کرتا ہوں کہ میں نے یہ پوسٹ ایسے دیکھی. اس میں محسن نقوی صاحب کی پوسٹ, آئی ڈونٹ نو اٹ از کیا کہتے ہیں فالس اور اٹ از حقیقت, مجھے نہیں پتا. میں پوسٹ کے حوالے سے کر رہا ہوں کہ جو کسی نے شیئر کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی محسن نقوی صاحب نے دعویٰ کیا کہ جب آصف علی زرداری صاحب کے پاس گئے کہ جی جنگ ونگ چھڑ گئی ہے تو آپ بینکر میں چلے جائیں, تو زرداری نے کہا کہ میں شہادت کی موت مرنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر, آپ بھی میرے ساتھ کہیں اللہ اکبر.
क्या बात है, मैं तो ईरानी क़यादत को समझ रहा, साढ़े तो ईट पुट्टो तो विचो जरदारी साहब निकल आते ने, इतने बहादुर। उन्होंने कहा भाई मैं तो पूरी कौम अगर ऐसे खड़ी है तो मैं भी ऐसे ही खड़ा हूँ। बड़ी बात है। तो पूरी कौम तो जदों वो कराची में साइकिलों पे खड़ी होती है और आपकी 20-20 30-30 गाड़ियों का डोला निकल रहा होता है, तो तब कौम नहीं खड़ी होती। लेकिन चले, लतीफ़े करने में, लतीफ़े सुनने में, लतीफ़े शेयर करने में हर्ज तो कोई नहीं है ना। 11 मई को 28वीं तरमीम का कहा जा रहा है कि ये जो इजलास तलब किया जा रहा है इसमें 28वीं तरमीम पेश की जाएगी, और मुख्तलिफ ज़रा ये कह रहे हैं कि बड़ा सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। अब ये भी हो सकता है कि नेक्स्ट वीक में अमरीकी और ईरानी वफूद जो हैं वो इस्लामाबाद आ रहे हो, इसलिए सिक्योरिटी हाई अलर्ट की गई हो। लेकिन 11 मई को बहरहाल इजलास होने जा रहा है कौमी असम्बली का, कहा जा रहा है कि 28वीं तरमीम इसमें पेश की जाएगी। मेरा व्लॉग ख़त्म होने लगा है, मैं ये बस 2 चीज़ें सुन लें, मैं इसके बाद आपको वो करूँगा कि एक बात याद रखिएगा, 28वीं तरमीम गो ऐसा लगेगा जैसे इमरान खान और PTI के लिए एक बहुत बड़ा फंदा है, लेकिन मेरी बात ये, मेरा वीडियो ये अपने पास सेव कर लीजिएगा। 28वीं तरमीम दरअसल मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की सियासी कबर होगी, और इसके बाद कोकला छुपाती जुमेरात आई जे, जड़ा अगे पिछे तक के उदी शामत आई जे शुरू हो जाएगा, और यदा तो अंदाज़ा हो जाएगा कि फिर इनके साथ होता क्या है। ये जरदारी साहब की सेहत, फिर उनका भागना, ये वो कुछ चीज़ें फिर आपको क्लैरिटी से नज़र आने लग जाएंगी। मोहसिन नकवी का ज़रा एक्टिव होना, शहबाज शरीफ की घबराहट, परेशानी, ये सब समझ आ जाएंगी। जाते जाते यार, मेरा दोस्त वो जो माजी का एक गुलकार था बेचारा, पता नहीं अल्लाह ताला उसे ज़हनी जिस्मानी रूहानी सेहत दे, मेरी दुआएं हैं जवाद अहमद के लिए। बेचारे पे मुझे बहुत तरस आता है। अच्छा खासा यार गाने गाता था, अच्छा खासा अच्छा था, वो अब भी होगा अच्छा। ये गाना शाला ना कर देते, वो कुछ लोगों का स्टाइल होता है ना गालियाँ शालियाँ देना, तो मैंने तो इसलिए मिठा भाई को भी बुरा नहीं कहता, वो उनका अपना ज़र्फ़ है, वो जो मर्ज़ी कहें भाई, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। मैं तो उन्हें भी भाई दुआएं देता हूँ, और हमें किसी से क्या। लेकिन एक वीडियो शेयर करने लगा हूँ, इसमें जवाद अहमद साहब ने अपनी पार्टी का कौमी तराना जो है वो रिलीज़ कर दिया। पहले ज़रा कौमी तराना सुन लें। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में शायद पहला कौमी तराना हो किसी पार्टी का, जिसमें सारे खो खड़े होकर हो हा कहा करेंगे, और इससे सोशलिज़म आएगी, और इससे जनाब सोशलिज़म के बाद मुल्क में एक सोशलिस्ट इनकलाब आ जाएगा। मैं कसम कह रहा हूँ, सोशलिस्ट इनकलाब लाने वाले को शायद सोशलिज़म का सीन का भी ना पता हो कि सीन सोशलिज़म क्या है। सोशलिज़म पूछना है ना, तो चल छोड़ें, फिर ये नेक्स्ट व्लॉग में करूँगा कि सोशलिज़म के लिए ख़ुद को कैसे कुर्बान करना पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम।